खुदा ने इंसानों की हिदायत के लिए 1,24,000 अंबिया मबऊस फरमाए। सबसे पहले नबी का नाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम है। खुदा ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को क्यों पैदा किया और फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की खिलकत पर क्यों एतराज किया और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कितनी किस्म की मिट्टी से बनाया गया और ये मिट्टी कहाँ से लाई गई और कितनी किस्म के पानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले में डाले गए, उस पानी का क्या फायदा है और फितरतन कौन सी आदत इंसान के अंदर दाखिल हुई और किस वजह से दाखिल हुई। आज हम आपको इस वीडियो में इन तमाम सवालों के जवाब देंगे। मुआरिखीन का बयान है कि जब जमीन पर हुकूमतों के मुख्तलिफ अदवार गुजर चुके और आखिर में जिन और निस्नास को खत्म करने के बाद अज़ाज़ील बे रिवायत तिबरी 1000 साल हुकूमत करके अनानियत में मुब्तला होकर अपने तकद्दुस का भांडा फोड़ बैठा तो खालिक कायनात ने फरिश्तों को मुखातिब करते हुए फरमाया, जिसको कुरान मजीद की सूरह बकरा आयत नंबर 30 में बयान किया गया है, मैं जमीन में अपना नाइब बनाने वाला हूँ और उसे ऐसा करार दूंगा कि उसकी नस्ल से अंबिया, रसूल और आइमा पैदा होंगे और उसकी बेशुमार औलाद होगी। मैं उसी के जरिए से नस्लन बाद निजाम अर्जी को चलाऊंगा और जिन व निस्नास वगैरह को सतह अर्ज से उठाकर हवा और फिजा में फैला दूंगा। दोस्तों यहाँ पर आपको बताता जाऊं कि निस्नास उस जिन्नी मखलूक को कहते हैं जिसका आधा जिस्म इंसान का और आधा जिस्म चौपाई का होता था। खुदावंद मुतआल ने फरमाया, जिन्नों और आदम की औलाद के दरमियान एक ऐसा पर्दा कायम कर दूंगा जो उन्हें नजर नवाज भी ना होने देगा। नीज उसकी औलाद की रहबरी और रहनुमाई के लिए उन्हीं में से अंबिया और रसूल वगैरह मुकर्रर करके उनसे अपनी परस्तिश कराऊंगा। खुदावंद मुतआल के इस ऐलान को सुनने के बाद फरिश्तों ने कहा, जिसको कुरान मजीद की सूरह बकरा आयत नंबर 30 में बयान किया गया है, क्या जमीन में उसे जानशीन करार देगा जो फसाद करेगा और खून बहाएगा, जबकि हम तेरी इबादत करते हैं, तेरी तस्बीह व हम्द करते हैं और जिस चीज की तेरी जात लायक नहीं उससे तुझे पाक समझते हैं। फरिश्तों के जवाब में खुदा ने फरिश्तों से कहा, कुरान मजीद की सूरह बकरा आयत नंबर 30 में इरशाद होता है, खुदा ने फरमाया, मैं ऐसी चीजों को जानता हूँ जिन्हें तुम नहीं जानते। फिर इरशाद किया, तुम्हारा मुअल्लिम और तुम्हें तालीम देने वाला जो अपने दिल में छुपाए है उससे मैं अच्छी तरह वाकिफ हूँ। फरिश्तों ने अपनी अर्जदाश्त पर माजरत चाहिए और माफी मांगी। फरिश्तों के इस एतराज पर बाज मुफस्सिरीन मुअतकिद हैं कि फरिश्तों की पेशन गोई इस वजह से थी कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम रोए जमीन की पहली मखलूक नहीं थे, बल्कि इससे कबल दीगर मखलूकात भी थी जिन्होंने निज़ा, झगड़ा और खूनरेजी की थी। उनसे पहले मखलूकात की बुरी फाइल नस्ल आदम के बारे में फरिश्तों की बदगुमानी का बाइस बनी। अल्लामा मुजल्सी बे हवाले हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर तहरीर फरमाते हैं कि फरिश्तों ने अगरचे ये सवाल इस्तफसार और ताज्जुब के तौर पर किया था और उसके बाद फौरन माजरत भी कर ली थी, लेकिन मिजाज कुदरत ने उसे बर्दाश्त न किया और उन फरिश्तों को अपनी बारगाह कुदस से 500 मील दूर हंका दिया और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जमीन पर जाकर एक मुट्ठी मिट्टी लाओ। मारिजुल नबुवत में है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजने से पहले खुदावंद आलम ने जमीन को मुखातिब करके कहा कि मैं तेरे अज्जा से एक बंदा खल्क करना चाहता हूँ जिसकी नस्ल में फर्मा बरदार और गुनहगार दोनों होंगे। जो फर्मा बरदार होंगे उन्हें जन्नत में भेजूंगा और जो नाफरमान होंगे उन्हें जहन्नुम का ईंधन बनाऊंगा। ये सुनकर जमीन ने अर्ज की, मेरे मालिक, जहाँ तक मुझसे बने हुए बंदे की नस्ल में फर्मा बरदार का ताल्लुक है मैं उससे बहुत खुश हूँ, लेकिन ये मालूम करके मुझे सख्त सदमा है कि उस बंदे की नस्ल से नाफरमान भी होंगे और उन्हें जहन्नुम में भेजा जाएगा। जमीन ने ये कुछ कहा और रोना शुरू कर दिया। उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। कहते हैं बनी आदम में रोना इसीलिए फितरी शक्ल में इख्तियार कर गया है। इससे मालूम हुआ कि जो लोग किसी गम में रोते हैं वो फितरत का तकाजा पूरा करते हैं। बहरहाल खल्लाक के आलम ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जमीन पर जाओ और उसके मुख्तलिफ हिस्सों से मुख्तलिफ किस्म की मिट्टी ले आओ। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम बेहुक्म खुदा आसमान से रवाना होकर जमीन पर पहुंचे और उन्होंने चाहा कि तामील हुक्म खुदाबंदी करें। जमीन थर थरा उठी और कमाल गिरिया व जारी के साथ अर्ज परदाज हुई, ऐ खुदा के मुकर्रब फरिश्ते, मुझे ये बात सख्त नागवार और मेरे लिए सख्त तकलीफ दा है कि मुझसे बनी हुई मखलूक की नस्ल जहन्नुम में भी जाएगी, इसलिए मैं दरखास्त करती हूँ कि तू मिट्टी ले जाने से बाज रहे और बारगाह खुदाबंदी में मेरी फरियाद पहुंचा दे। जमीन ने कुछ इस दर्द से फरियाद की कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का दिल पसीज उठा और वो बारगाह कुदस में वापिस चले गए और बारगाह खुदाबंदी में जमीन की दरखास्त पेश कर दी। खिताब हुआ कि ऐ जिब्राइल, तुम खाली हाथ वापिस आ गए। अर्ज की, मालिक तेरे रहम व करम पर तकिया करके जमीन की फरियाद पहुंचाने आया हूँ। खुदाबंद आलम ने हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि तुम जाओ और मिट्टी लाओ। जनाबे मीकाईल अलैहिस्सलाम जमीन पर पहुंचे। जमीन ने बेदस्तूर फरियाद की, वो भी वापिस आ गए। किताब सीरुल आइमा में है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम इसलिए जमीन की फरियाद से मरऊब हो गए थे कि उसने जात जुल जलाल की उन्हें कसम दी थी। तिबरी में है कि जिस
زمین نے فرشتوں سے فریاد کی تھی وہ خانہ کعبہ کی زمین تھی۔ پھر خداوند عالم نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حکم دیا، وہ زمین پر پہنچے، زمین نے مثل سابق فریاد کی۔ انہوں نے کہا حکم خداوندی کی تعمیل میرے نزدیک تیری فریاد سے بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے، میں مٹی لے جاؤں گا اور ضرور لے جاؤں گا، تو اپنی فریاد کا سلسلہ بند کر دے، میرے اوپر تیری فریاد کا کوئی اثر نہیں پڑ سکتا۔ یہ کہہ کر انہوں نے زمین کے مختلف حصوں سے مٹی لے لی۔ علامہ نعمت اللہ جزائری کا بیان ہے کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام سے پہلے جو فرشتے گئے تھے انہیں حکم قطعی نہیں دیا گیا تھا، اور حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حکم قطعی تھا کہ مٹی ضرور لانی ہے، اسی لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام اور بے روایت حضرت اسرافیل علیہ السلام بھی مٹی لانے میں کامیاب نہ ہوئے، اور انہوں نے زمین کی درد بھری فریاد کو وقعت دی، اور حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فریاد کی پرواہ نہ کی اور تعمیل حکم الہی کو ضروری سمجھا۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے نرم اور سخت، نشیب اور فراز ہر جگہ سے مٹی لی، اور اس کا بھی حکم باری کے مطابق خیال رکھا کہ مٹی مختلف رنگوں کی ہو، چنانچہ سرخ، سبز، نیم سرخ، سفید، کبود، گندمی رنگ کی مٹی حاصل کی۔ بعض وہ مٹی تھی جس میں شوریت تھی، بعض وہ تھی جس میں شوریت نہ تھی۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی اجزائے خصوصی کی تعمیر کے لیے مخصوص مقام کی مٹی لائی گئی، مثلا سر کے لیے مقام کعبہ کی مٹی، گردن کے لیے بیت المقدس کی جگہ کی مٹی، اور ہاتھ اور پاؤں کے لیے مغرب و مشرق کی مٹی۔ ایک روایت میں ہے حضرت امام جعفر صادق سے منقول ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جب حضرت اسرائیل علیہ السلام زمین کے مختلف اطراف سے مختلف قسم اور مختلف رنگوں کی مٹی لا چکے تو خداوند عالم نے جمعے کے دن پہلے گھنٹے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ 7ویں آسمان سے لے کر آسمان اول تک کی مٹی سے ایک ایک مٹھی لاؤ، اور 7 زمینوں کی مٹی سے ایک ایک مٹھی مٹی لے آؤ اور پھر سب کو ملا دو۔ چنانچہ حضرت جبرائیل نے ایسا ہی کیا۔ یہ مٹی جو آسمانوں سے لائی گئی تھی، خدا نے اس سے رسول، نبی، ائمہ، اوصیاء، صدیقین، شہداء، صالحین، مومنین خصوصی، سعادت مند لوگوں کی پیدائش کی بنیاد قائم کی، اور اس مخصوص قسم کی مٹی سے جو زمین کے مخصوص طبقے سے لائی گئی کچھ خاص قسم کے بنی آدم پیدا کرنے کا بندوبست کیا گیا، یعنی ان مٹیوں کو اجزائے بدن آدم قرار دے کر ان کی تخلیق کی بنیاد ڈلی۔ ایک روایت میں ہے کہ مختلف قسم کی مٹی اور مختلف رنگوں کی مٹی سے آدم کی تعمیر ہی کا نتیجہ ہے کہ مختلف مزاج اور مختلف رنگ کے لوگ پیدا ہوتے ہیں۔ الغرض مٹی فراہم کرنے کے بعد فرشتوں نے اسے ایک مقام پر جمع کیا اور اس کے گوندنے کا بندوبست کیا گیا۔ یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زمین سے جو مٹی لائی گئی اسے کس مقام پر جمع کیا گیا؟ مؤرخین کا بیان ہے کہ یہ مٹی مکہ اور طائف کے درمیان زمین پر ہی جمع کی گئی تھی، لیکن بعض علماء کے نزدیک یہ بالکل غلط ہے۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ مٹی آسمان اول پر جمع کی گئی تھی اور وہیں حضرت آدم علیہ السلام کا پہلا پتلا تیار ہوا تھا اور وہیں صلب آدم نور محمدی داخل کیا گیا تھا۔ مختصر یہ کہ مٹی جو حضرت آدم علیہ السلام کی تعمیر کے لیے جمع ہوئی تھی اس پر بحر الاحزان سے جو کہ زیر عرش ایک دریا ہے 40 روز یا 40 سال مسلسل بارش ہوتی رہی، اس کے بعد اس کا خمیر کیا گیا۔ ایک روایت میں ہے کہ چشمے رحیق و سلسبیل سے بھی اس پر بارش کی گئی تھی۔ جب مٹی اچھی طرح تیار ہو گئی تو اس میں خشکی پیدا کی گئی اور حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا بنایا جانے لگا۔ صنائع ازل نے سر، آنکھ، ریڑھ کی ہڈی پہلے بنائی، پھر چہرہ تیار کر کے جملے اعضائے جوارح مکمل فرمائے۔ مؤرخین و محدثین کا بیان ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا تیار ہو گیا تو خداوند عالم نے ان 4 ملک کے ذریعے سے جو بعد شمال، بعد جنوب، بعد صبا اور بعد دبور پر معمور تھے حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں سودا، صفرا، بلغم، خون، رگوں کی تعمیر کے بعد جاری کیا۔ سودا بعد شمال سے پیدا ہوا، صفرا بعد دبور سے، بلغم بعد صبا سے اور خون بعد جنوب سے پیدا ہوا۔ انہی اخلاط اربعہ سے خواہشات کی نشو نما کی بنیاد پڑی۔ سودا کا تعلق عورتوں اور بچوں کی محبت، خواہشات دنیا اور حرص و طمع ہے۔ صفرا کا تعلق کھانے پینے کی خواہش اور محبت، حصول نیکی، نرم روی وغیرہ سے ہے۔ خون کا تعلق عورتوں سے محبت، ان کی طرف جنسی میلان، لذتوں، ارتکاب محرمات، شہوتوں کی نشو نما ہے۔ پھر خداوند عالم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ 4 قسم کے پانی لاؤ، میٹھا پانی، نمکین پانی، کڑوا پانی، گندلا پانی۔ جب وہ پانی لے آئے تو حکم دیا کہ میٹھے پانی کو آدم کے حلق میں ڈالو تاکہ اسے اور اس کی نسل کو کھانے پینے کی لذت حاصل ہو سکے، اور نمکین پانی کو آنکھ میں ڈالو تاکہ آنکھ کی چربی تقویت حاصل کر سکے اور وہ خراب نہ ہو، اور کڑوا پانی کان میں ڈالو تاکہ حشرات الارض، کیڑے مکوڑے وغیرہ کان میں داخل نہ ہو سکے، اور گندلا پانی ناک میں ڈالو تاکہ ناک میں جو غیر مناسب چیز داخل ہو اسی میں جذب ہو کے رہ جائے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے تعمیل حکم خداوندی کر دی۔ طبری میں ہے کہ جب شیطان حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے پاس سے گزرتا تھا تو ٹھوکر مار کر کہتا تھا کہ تو امر عظیم کے لیے خلق ہوا ہے، لیکن اگر مجھے تیرے سجدے کے لیے کہا گیا تو میں ہرگز سجدہ نہ کروں گا۔ قصص الانبیاء اور نور المبین میں حضرت عبدالعظیم سے منقول ہے کہ انہوں نے ایک دن امام محمد تقی سے سوال کیا کہ انسان کا پاخانہ اس قدر بدبودار کیوں ہوتا ہے، جبکہ جو کھانا انسان کھاتے ہیں اگر حیوانات کو کھلایا جائے تو ان کا پاخانہ اس قدر بدبودار نہیں ہوتا؟ تو امام نے فرمایا حضرت آدم علیہ السلام روح پھونکے جانے سے پہلے 40 دن تک زمین پر پڑے رہے، لہٰذا شیطان ان کے منہ کے اندر سے داخل ہو کر کولہوں سے خارج ہو جاتا تھا۔ اسی بنا پر انسان کے پیٹ میں ایسا بدبودار تعفن وجود میں